अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे है। प्रोग्राम शेरबीन का ये हिस्सा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट। मजबूती और पायदारी की जमानत खैबर सीमेंट। अपनी तामीरात दिल से बनाइए। और डॉक्टर नसीर ग्रुप ऑफ यूनानी व पंचकर्मा हॉस्पिटल्स। शेरबीन के सामाईन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। साल 2025 में वादी कश्मीर में 8,000 से जायद आग के हादिसात, 3,000 करोड़ का हुआ नुकसान। 20 से 24 जनवरी तक वादी के मौसम में बदलाव की उम्मीद। बाज पहाड़ी सिलसिलों पर हल्की से दरमियाना दर्जे की बर्फबारी की उम्मीद। जम्मू कश्मीर सरकार ने पंचायत सेक्रेटरियों की तनख्वाहों में इजाफे से मुतल्लिक ऑर्डर किया जारी। महकमा तालीम को इंचार्ज और लुक आफ्टर निजाम तबाह कर रहा है। मुलाजमीन अंजुमनों का इजहार ख्याल। और किश्तवाड़ में शहद की पैदावार की तरफ खुसूसी तवज्जो देने की जरूरत, अवामी मुतालबा। और भी मौज़ूआत थे आज के शेरबीन में एक मुख्तसर वक्त के बाद। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खैबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। बोझो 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 अड़जी येली कमजोर गछान गोड़ अड़ीज फुटान पत दब लगान। डॉक्टर नसीरस यूनानी एंड पंचकर्मा सेंटर्स BMD कैंपन हुंद इनाकाद करान। पन्नन अड़जन हिंज जानकारी खतर अनियो तशरीफ BMD कैंपन मंज। ये अड़जन हिंज हालत वुचन यी खास करित यह टेस्ट तिमन मस्तूरातन हिंद खतर जरूरी यमन रेत दो बंद आसन गमित। अमे अलाव पज यह टेस्ट 65 वरी अलाव प्रत वंसी हिंदिस इंसानस करुन तो तिमन बेमारन यमन रीहार, लिवर, किडनी, टाइप 1 डायबिटीज या थायराइड प्रॉब्लम आसे तिम लुक यम मिर्गी हुन दवा, स्टीरोइड्स, सिगरेट नोशी या बे कुनि किस्मुक नशा आसन करान। तीन खतर यह टेस्ट इंतहाई जरूरी। यह टेस्ट गछ महज 200 रॉपियन पे येले जन अ टेस्टस मार्केटस मज 1500 रॉपि हेवान यम BMD कैंप सपदन 12 जनवरी चंद्रवार दो बारामुला, 13 जनवरी बोमवार दो शुपियन, 14 जनवरी बुधवार दो अनंतनाग, 15 जनवरी बृहस्पतिवार दो सेकडाफर चौक ईदगाह श्रीनगर तो 16 जनवरी जुमा दो पुलवामा नजदीक स्पोर्ट्स स्टेडियम। मजीद जानकारी बाबत करियो रब्त यथ नंबरस पे 94194 08011। फोन नंबर बूझू बे एक लेटे 94194 08011। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। क्या आप बिजनेस की तरक्की को लेकर हैं फिक्रमंद? अरे रेडियो पे दे इश्तिहार और बढ़ाएं अपना कारोबार। अब फिक्र की क्या बात जब है कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस का साथ। जी हाँ, अपने कारोबार की उड़ान को दीजिए एक नई पहचान। रेडियो से इश्तिहार देकर बढ़ाएं अपने बिजनेस की शान। राबिता करें कमर्शियल ब्रॉडकास्टिंग सर्विस श्रीनगर। फोन नंबर 9419000258। मून SWR PVC पाइप्स एंड फिटिंग्स। जी हाँ, मून वाटर टंकियां बनाने वाले अब लाए हैं मजबूत, पायदार और आला तरीन क्वालिटी के मून SWR PVC पाइप्स एंड फिटिंग्स। बस नाम ही काफी है, मून SWR PVC पाइप्स एंड फिटिंग। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खैबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी सिडको इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स उमपोरा बदगाम में साल 2026 के तालीमी सेशन के लिए दाखिले जारी हैं। फैशन डिजाइन, फैशन कम्युनिकेशन, टेक्सटाइल डिजाइन और मास्टर ऑफ फैशन मैनेजमेंट के कोर्सेज में दाखिला हासिल करें। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख है 16 जनवरी 2026। शेरबीन अब आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव 268.81 मीटर, FM 2 103.5 मेगाहर्ट्ज के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पर एक साथ सुन रहे हैं।
सामिन गुज़श्ता रोज से वादी के शबाना दर्जा हरारत में कदर बेहतरी रोनुमा हुई है, जबकि दिन के दौरान वादी में धूप खिली रहती है। वादी में चिले कलान के दौरान माजी में भारी बर्फबारी की रिवायत रही है, लेकिन मौसमी बदलाव के बायस गुज़श्ता चंद एक बरसों से इसमें भी काफी तब्दीली देखी जा रही है, जिससे साल के बाकी महीनों में पानी की किल्लत पैदा हो रही है। वादी में चिले कलान के दौरान होने वाली बर्फबारी साल के आखिर तक पहाड़ी सिलसिलों में मौजूद रहने से नदी नालों में पानी की सतह बरकरार रहा करती थी, मगर चंद एक साल से अक्टूबर के आने के साथ ही नदी नाले सूखने के दर पे रहते हैं और लोगों को पानी की बूंद बूंद के लिए तरसना पड़ रहा है, जबकि आबी हयात पर भी बुरे असरात पड़ रहे हैं। इस साल भी वादी कश्मीर को खुशहाली के एक लंबे दौर का सामना रहा। दो एक पहाड़ी सिलसिलों पर दो एक बार हल्की बर्फबारी हुई, मगर आज भी लोगों को भारी बर्फबारी का इंतजार है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 16 और 17 जनवरी को मौसम में बदलाव की उम्मीद की जा सकती है, जिस दौरान शुमाली और वस्ती कश्मीर के पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी हो सकती है, जबकि मैदानी इलाकों में मतला अबरालूद रहेगा। महकमे के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद के मुताबिक 20 से 23 जनवरी के दौरान मौसम में फिर एक बार बदलाव की उम्मीद की जा सकती है, जिस दौरान बाज पहाड़ों पर हल्के से दरमियाना दर्जे की बर्फबारी हो सकती है। इस दौरान शबाना दर्जा हरारत में भी किसी हद तक बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। मौसम जो है थोड़ा सा खुल चुका है, मिनिमम टेम्परेचर में भी थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट देखा गया है और कमिंग डेज में खासकर अभी 16-17 के दरमियान एक लाइट स्पेल है खासकर पहाड़ी इलाकों के अंदर, जिसमें हल्की बर्फबारी खासकर नॉर्थ और सेंट्रल कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में देखा जा सकता है। कुछ एक साउथ कश्मीर के भी खासकर पहलगाम और एडजॉइनिंग जो शोपियान डिस्ट्रिक्ट के कुछ एक पहाड़ी इलाके हैं, इंक्लूडिंग जम्मू का खासकर पुंछ का कुछ एक पहाड़ी इलाकों के अंदर हल्की बर्फबारी के चांसेस हैं। फिर 20 से जो है एक बार फिर मौसम थोड़ा करवट ले सकता है और बी के जो इंडिकेशन है उसके हिसाब से हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बर्फबारी खासकर पहाड़ी इलाकों में, कुछ एक मैदानी इलाकों में भी हल्की बर्फबारी की पॉसिबिलिटी है। और उसके साथ साथ मैदानी इलाकों में खासकर जम्मू के मैदानी इलाकों में जो है बारिशों के साथ साथ थोड़ा सा थंडर और गस्टी विंड की भी पॉसिबिलिटी है, खासकर 20, 21, 22, 23 इन 2-3 दिनों के बीच में एक स्पेल के चांसेस हैं। और पहाड़ी इलाकों में खासकर जो चिनाब वैली है यहाँ पे थोड़ा दरमियान दर्जे की भी बर्फबारी की पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो ओवरऑल जो है एक जो है उसके चांसेस हैं खासकर 20 से लेकर 22-23 के दरमियान। सतह लद्दाख में भी खासकर डिस्ट्रिक्ट कारगिल के कुछ एक पहाड़ी इलाकों के अंदर यहाँ पे भी हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बर्फबारी की पॉसिबिलिटी है। तो कमिंग डेज में हम इसमें और वाज़ेह तौर पे बता पाएंगे कि इसका इंटेंसिटी और डिस्ट्रीब्यूशन क्या रहेगा, लेकिन एज ऑफ नाउ जो इंडिकेशन है उसके हिसाब से हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बर्फबारी खासकर पहाड़ी इलाकों में और मैदानी इलाकों में हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बारिशें हो सकती है। इस दौरान जो शबाना दर्जा हरारत रहेगा वो किस तरह का होगा? शबाना दर्जा हरारत अभी जो रिकॉर्ड तो ठंड थोड़ा सा बढ़ा था बीच में 2-3 दिन के दरमियान, तो -6 तक भी टच किया श्रीनगर के अंदर, बाकी कुछ एक मैदानी इलाकों में -7, -8 तक भी। तो थोड़ा सा दर्जा हरारत में इम्प्रूवमेंट के चांसेस हैं कमिंग डेज में। और मौसम वैसे भी थोड़ा सा क्लाउडी वेदर एक्सपेक्टेड है, तो उसकी वजह से जो है थोड़ा सा बेहतरी देखा जा सकता है अक्रॉस डिफरेंट स्टेशंस ऑफ वैली एज वेल एज इन जम्मू डिवीजन। 20 से 23 जनवरी तक पहाड़ों पर बर्फबारी का एक और दौर हो सकता है। महकमा मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद का इजहार ख्याल। इस दौरान राजौरी और पुंछ अजला को वादी कश्मीर से जोड़ने वाली तारीखी मुगल शाहराह शदीद बर्फबारी के बाद एक हफ्ते तक बंद रहने के बाद आज ट्रैफिक के लिए दोबारा खोल दी गई। ये सड़क इतवार की रात जुजरी तौर पर बहाल की गई थी, जिस दौरान सिर्फ वही गाड़ियां गुजारने की इजाजत दी गई जो दोनों अतराफ से फंसी हुई थीं। हुकाम के मुताबिक आज सुबह ट्रैफिक की आमदोरफ्त मुकम्मल तौर बहाल कर दी गई है। ताहम ट्रैफिक पुलिस ने नई कट आउट टाइमिंग जारी की है, जिसके मुताबिक दोनों सिरों पर कायम चेक प्वाइंट से गाड़ियों को सिर्फ दोपहर 2:30 तक ही गुजरने की इजाजत होगी। इसके बाद इस सड़क पर किसी भी किस्म के ट्रैफिक की इजाजत नहीं रहेगी। बताया जाता है कि पीर की गली इलाके में अब भी जुज़वी तौर पर बर्फ मौजूद है और शाम के औकात में सड़क पर फिसलन पैदा होने से हादसात का खतरा बढ़ सकता है। इस दौरान बताया जा रहा है कि जम्मू पुंछ शाहराह पस्सियां गिराने की वजह से कई घंटे तक बंद रही और अब सड़क को ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया है। सामिन, बीजेपी के एक सीनियर लीडर की तरफ से हाल ही में सिर्फ जम्मू को अलग से रियासत का दर्जा देने के बयान के साथ ही इस मामले पर सियासत गर्म हो चुकी है। हालांकि जम्मू कश्मीर बीजेपी के सदर सत्य शर्मा की तरफ से मेंबर असेंबली श्यामलाल शर्मा के बयान से पार्टी के मौक़िफ़ को
الگ کر دیا گیا ہے، مگر اس کے باوجود بھی بعض سیاسی شخصیات نے اس بیان کو رد کرتے ہوئے ایسے کسی بھی کوشش کی مخالفت کی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے آج نروال جموں میں ذرائع ابلاغ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر ایک ہے اور اس سے کوئی بھی الگ نہیں کرے گا۔ فاروق عبداللہ نے یہاں تک کہا کہ لداخ کے لوگ بھی جموں کشمیر کے ساتھ واپس جڑنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ متحدہ جموں کشمیر نہ صرف کشمیر بلکہ جموں کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے اور ہم معاشی، سماجی، تہذیبی اور ثقافتی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اب ایک اور موضوع، سال 2025 میں وادی کشمیر میں آتش زدگی کے 8,000 سے زائد واقعات رونما ہوئے ہیں، جس دوران کل نقصانات کا تخمینہ 3,000 کروڑ سے زائد لگایا گیا ہے۔ وادی میں آگ لگنے کے سب سے زیادہ واقعات خشک موسم اور سرما کے دوران ہی رونما ہوتے ہیں اور ان کے پیچھے بنیادی وجہ انسانی غفلت قرار دی جا رہی ہے۔ ماہرین کے مطابق آگ لگنے کے سب سے زیادہ واقعات شارٹ سرکٹ اور رسوئی گیس کے رساؤ سے ہی رونما ہو رہے ہیں۔ ایک رپورٹ کے ساتھ سعید یاسر۔ چلے کلان کی سردی سے بچنے کے لیے اگرچہ ان دنوں لوگ گرمی کا مختلف آلات استعمال میں لاتے ہیں، مگر دوسری جانب آگ لگنے کے واقعات میں لگاتار اضافہ درج کیا جا رہا ہے۔ وادی کے مختلف اضلاع میں پچھلے برس کے دسمبر مہینے تک قریباً 8,033 کے قریب آگ کی مختلف وارداتیں رونما ہوئی، جن میں 3,000 کروڑ روپے مالیت کی مختلف چیزیں خاکستر ہوئی۔ بارہمولہ ضلع میں سب سے زیادہ یعنی 533 کے قریب آگ کی وارداتیں رونما ہوئی۔ اس کے بعد ضلع سری نگر اور کپواڑہ ضلع شامل ہیں۔ سری نگر ضلع میں 360 جبکہ کپواڑہ ضلع میں 380 کے قریب آگ کی مختلف وارداتیں رونما ہوئی، جن میں رہائشی مکانات کے علاوہ تجارتی کارخانے بھی شامل ہیں۔ پچھلے دنوں سری نگر کے مضافاتی علاقے ٹینگا پورہ بلبل باغ میں آگ کی بھیانک واردات میں درجنوں ٹن شیڈوں میں قائم مختلف چیزوں کے اسٹور بھیانک آگ میں خاکستر ہوئے۔ اس آگ میں کروڑوں روپے کا سامان خاکستر ہوا۔ پچھلے کچھ دنوں میں ہی سری نگر کے لال بازار، مہاراج گنج، پارم پورہ، زینک کوٹ اور کئی دوسرے علاقوں میں آگ لگنے کے مختلف واقعات رونما ہوئے، جن میں رہائشی مکان اور شاپنگ کمپلیکس وغیرہ شامل ہیں۔ لگاتار آگ لگنے کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ رواں ماہ کے 6 تاریخ کو وادی میں ایک ہی دن 11 آگ لگنے کے مختلف واقعات رونما ہوئے، جن میں درجنوں مکانات اور تجارتی مراکز شامل ہیں۔ ان اور دوسرے اضلاع کے آگ متاثرین نے متعلقہ حکام سے اپیل کی ہے کہ انہیں جلد از جلد مالی امداد فراہم کی جائے تاکہ وہ سردی کے ان سخت ایام سے بچنے کے لیے ضروری انتظامات کر سکیں۔ سردیوں میں آگ لگنے کے واقعات میں اضافہ فائر اینڈ ایمرجنسی محکمے اور صوبائی انتظامیہ کی ایڈوائزریز کے باوجود درج کیا جا رہا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ سردیوں میں آگ لگنے کے واقعات میں اضافے کی بنیادی سبب بجلی شارٹ سرکٹ مانا جاتا ہے، کیونکہ رات کے دوران لوگ بوائلر اور دوسرے گرمی کے آلات کا استعمال احتیاطی تدابیر کے بغیر ہی کام میں لاتے ہیں۔ آپ نے سعید یاسر کی رپورٹ سنی۔ اب ایک اور موضوع، سمیع جموں کشمیر محکمہ سیریکلچر کے ملازمین نے آج ایک پرامن احتجاج کرتے ہوئے حکام سے اپیل کی ہے کہ سری نگر کے آلوچی باغ علاقے میں واقع سیریکلچر کے اراضی کی حد بندی مجوزہ منتقلی کو فوری طور روک دیا جائے۔ یہ احتجاج ان اطلاعات کے بعد سامنے آیا ہے کہ محکمہ مال کے حکام آلوچی باغ کمپلیکس میں واقع سیریکلچر اراضی کی حد بندی شروع کر چکے ہیں تاکہ اسے VIP کوارٹرز کی تعمیر کے لیے محکمہ اسٹیٹس کو منتقل کیا جا سکے۔ اس اقدام نے وادی بھر میں ریشم کی صنعت سے وابستہ لوگوں، کسانوں اور مزدوروں کے ساتھ ساتھ ملازمین میں شدید غم و غصہ پیدا کر دیا ہے۔ احتجاج کر رہے ملازمین نے کہا ہے کہ آلوچی باغ سیریکلچر کمپلیکس محض ایک زمین کا ٹکڑا نہیں بلکہ وادی کے سیریکلچر شعبے کی ریڑھ کی ہڈی ہے جو ہزاروں خاندانوں کو سہارا دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کمپلیکس ان کسانوں کے لیے روزانہ کی بنیاد پر زندگی کا سہارا ہے جو ریشم کے کیڑوں کی خوراک کے لیے یہاں کے شہتوت پتوں پر منحصر رہتے ہیں۔ مظاہرین نے کہا کہ اس کمپلیکس میں انتہائی اہم تکنیکی، علمیاتی اور انتظامی ڈھانچہ موجود ہے جس میں تربیتی ادارے، کوکون گودام، نیلامی بازار، شہتوت کے کھیت اور نرسریاں بھی شامل ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اس اراضی کا جزوی حصول بھی نازک سیریکلچر نظام کو مفلوج کر سکتا ہے اور ہزاروں چھوٹے کسانوں کو معاشی بحران میں دھکیل سکتا ہے۔ شہربین جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ شہربین کا یہ حصہ آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے تھے خیبر سیمنٹ، مضبوطی اور پائیداری کی ضمانت خیبر سیمنٹ، اپنی تعمیرات
दिल से बनाइए। और डॉक्टर नसीर ग्रुप ऑफ यूनानी व पंचकर्मा हॉस्पिटल्स। मेरी HIV रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई है और डॉक्टर ने मुझे ART सेंटर रेफर कर दिया। सब खत्म हो गया। नहीं, HIV रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर भी सब खत्म नहीं होता। अगर आप नियमित रूप से ART यानी एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी की ट्रीटमेंट लेते हैं, ये एक लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट है जिसकी दवाइयाँ ART सेंटर्स में मुफ्त मिलती हैं और इससे आप एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। ART सेंटर्स GMC जम्मू, स्किम्स सौरा और GMC कठुआ में हैं और हाँ, उधमपुर, राजौरी और ले में लिंक्ड ART सेंटर्स हैं। HIV की अधिक गुप्त और मुफ्त जानकारी के लिए नेशनल टोल फ्री नंबर 1097 पर कॉल करें। इशूड इन पब्लिक इंटरेस्ट बाय J&K एड्स कंट्रोल सोसाइटी। एनलार्ज प्रोस्टेट के लिए सुकॉस्ट का तैयार करदा पेटेंटेड फॉर्मूला मैजिक फूड टेक्सो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट www.kashmirbiotech.com और Amazon पर दस्तयाब है। प्रोग्राम शहरबीन का ये हिस्सा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं सिमटेक सीमेंट्स। रिश्तों की मजबूत इमारत सिमटेक सीमेंट। गटि मंज जन यी जुन गाश अस रूजिन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश। सेमटेक सीमेंट्स, रिश्तन हिज मजबूत इमारत। सुनो ना, हाँ? सोच रहा हूँ अपना बिजनेस क्यों न बढ़ा लूं। तो रोका किसने है? हाँ? रोका तो किसी ने नहीं, पर समझ नहीं आ रहा कि मदद किससे मांगूं। मुझसे। तुमसे? तो अच्छा बताओ फिर। आकाशवाणी है ना, मैंने सुना है उसका नेटवर्क देश भर में फैला है। पर उससे मेरा क्या फायदा? देखो, फायदा है। जिस शहर में चाहो विज्ञापन की मदद से उपभोक्ताओं तक पहुंच जाओ। पर अब ये भी तो बता दो कि आकाशवाणी से संपर्क कैसे करूं? बहुत आसान है, मैं बताती हूँ। नंबर नोट करो 9018074333 9018074333। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर अहले उम्मीदवारों से मुख्तलिफ अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स में नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के जरिए मुनक्किद होने वाले कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के जरिए दाखिले के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब करती है। वो उम्मीदवार जिन्होंने 12वीं का इम्तिहान पास किया है या 2026 में इम्तिहान में बैठ रहे हैं, वो CUET UG 2026 में शिरकत कर सकते हैं। मजीद तफसीलात के लिए और रहनुमाई के लिए यूनिवर्सिटी की वेबसाइट www.cukashmir.ac.in पर लॉग इन करें या फोन नंबर 9469147277 पर दफ्तरी औकात में राबिता कायम करें। शेरबीन में आपका फिर एक बार खैर मकदम। समीन महकमा तालीम में मुलाजमीन इंचार्ज सिस्टम से जहां पहले ही मायूस व नाउम्मीद थे, वहीं अब लुक आफ्टर निजाम थोप कर मुलाजमीन के मुस्तकबिल को मजीद तारीख करने की कोशिशें की जा रही हैं। शहरबीन को महकमे में काम कर रहे लेक्चरर्स, प्रिंसिपल, यहां तक कि CEOs की तरफ से बार बार ये बताया गया कि एक तरफ जहां उनकी तरक्कियों में गैर जरूरी ताखीर हो रही है, वहीं दूसरी तरफ अगर कभी तरक्की दी भी जाती है तो उन्हें आर्जी जुमरे में डाला जाता है और फिर सालों साल उनकी कन्फर्मेशन नहीं होती है। यहां तक कि बाज मुलाजमीन इंचार्ज के तौर ही नौकरी से सुबकदोश होते हैं और उन्हें तरक्कियों का कोई फायदा नहीं मिलता है। महकमे में 2013 में इंचार्ज लेक्चरर के तौर तरक्की पा चुके लेक्चरर्स को 2026 में भी कन्फर्मेशन का इंतजार है और कुछ लोग इसी इंतजार में नौकरी से सुबकदोश भी हो चुके हैं। मगर महकमे में काम कर रहे प्रिंसिपलों की रुदात भी इससे मुख्तलिफ नहीं है। 5 साल कबल उन्हें इंचार्ज के तौर तरक्की मिली, मगर महकमे की तरफ से उनकी कन्फर्मेशन अभी तक अमल में नहीं लाई गई है। हाल ही में तश्कील दिए गए जम्मू कश्मीर प्रिंसिपल्स फोरम के चेयरमैन और सीनियर ट्रेड यूनियन लीडर डॉक्टर मंजूर अहमद ने आज शहरबीन से बात करते हुए कहा कि उनके साथी 5 साल से कन्फर्मेशन के इंतजार में हैं। जब इंचार्ज के तौर तरक्की दी गई तो उन्हें दूर दराज और मुश्किल तरीन इलाकों में तैनात किया गया। 2-2, 3-3 हायर सेकेंडरियों का चार्ज भी दिया गया, क्लस्टर हेड भी बनाया गया। उन पर मजीद जिम्मेदारियां तो आयद की गईं, मगर कभी कन्फर्मेशन के हवाले से कोई कोशिश नहीं की गई। जो इंचार्ज प्रिंसिपल रिटायर हुए या हो रहे हैं, उनकी पेंशन सीनियर लेक्चरर के तौर ही दी जा रही है और ये मुलाजमीन अब रिटायरमेंट के बाद अपनी कन्फर्मेशन के लिए महकमे के अफसरान के दफातर का चक्कर काटते देखे जा रहे हैं। यहाँ तक कि जो इंचार्ज प्रिंसिपल रहलत कर चुके हैं, उनके वर्सा
اب ان کی نمائندگی کرتے ہوئے دیکھے جا رہے ہیں، جو کہ انتہائی افسوسناک اور مایوس کن ہے۔ ڈاکٹر منظور نے جموں کشمیر کے لیفٹنٹ گورنر اور وزیر اعلیٰ سے ایک بار پھر اپیل کی ہے کہ محکمہ تعلیم کو جواب دہ بنایا جائے اور پرنسپلوں اور ان کے مساوی کے جذبات کے ساتھ کھیلنا فوری طور بند کیا جائے۔ آپ کو بخوبی معلوم ہے کہ وی آر فیسنگ ورس ٹائپ آف اسٹیگنیشن وین وی کمپیئر آور سیلوز ود دی امپلائیز آف دی ادر ڈپارٹمنٹ۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو ہمارے ہاں ٹیلنٹڈ یوتھ انٹری کرتا ہے، یعنی ٹیچر کے روپ میں یا لیکچرر کے روپ میں، کچھ دیر ٹکنے کے باوجود جب ان کو نظر آتا ہے کہ ہمارا فیوچر ڈارک میں ہے، وہ اس ڈپارٹمنٹ کو الوداع کہہ کے کہیں دوسرے ڈپارٹمنٹ میں جوائن کر لیتے ہیں، کیونکہ وہاں کے ان کے پروموشن ایونیوز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ کو یہ سن کر حیران ہو جاؤ گے کہ پچھلے 5 یا 10 سال سے ہماری جو پروموشن ہوتی ہے وہ انچارج یا لک آفٹر کے نام سے دی جاتی، جو کہنے کے تو پروموشن ہے لیکن اصل میں دیکھا جائے وہ ڈیموشن ہے۔ جبکہ اگر میں پرنسپل کاڈر کی بات کروں، اس کی ذمہ داری اب بڑھ گئی نیشنل ایجوکیشن پالیسی کے حوالے سے، لیکن اس کے جو ماتھے کے اوپر ٹیگ جو لگا ہے لک آفٹر کا ٹیگ، تو اس نے اس کو مینٹلی ٹارچر میں رکھا ہے۔ جس کاڈر کی میں بات کروں یعنی پرنسپل حضرات کی، ان کو اپنے انسٹیٹیوشن کے ساتھ ساتھ پورے کلسٹر کو دیکھنا پڑتا ہے، اس کے علاوہ اپنے ریجنل پرائیویٹ اسکولوں کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے۔ اس کا دائرہ اب صرف 10 سے 4 تک ہی نہیں بلکہ پورا دن ان کو آن لائن رہنا پڑتا ہے۔ ان کے 2 طرف کے آرڈر امپلیمنٹ کرنے پڑتے ہیں، ایک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اور دوسرا اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف۔ 2020 سے لک آفٹر کا جو ٹیگ جو سرکار نے ان کو ماتھے پر چسپایا ہے، اس آرڈر کے ساتھ ہی ان کو 6 مہینے کے اندر اندر کنفرم کیا جائے گا۔ تب یہ بتایا گیا کہ 6 مہینے کے اندر اندر ان کی کنفرمیشن واگزار ہو جائے گی۔ یہاں اور ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ اس آفیسر سے اس چیئر پر کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے تو اس کو اس کی چیز کا سزا ملتا ہے، کبھی اس کی انکریمنٹ بند ہو جاتی ہے، کبھی اس کا سسپینشن ہوا ہوتا ہے۔ لیکن اقتدار میں جو لوگ بیٹھے ہیں اگر اس کو سزا ملتا ہے اس چیز کا، لیکن کنفرمیشن کے بغیر اس کو اس عہدے پر کنفرم نہیں کیا جاتا ہے۔ دوسری بات یہاں میں آپ کو آپ کے ذہنشین کرنا چاہتا ہوں، جو ہمارے آفیسر حضرات جن کا انتقال ہوا ہے، اب جو ان کا چاہے وہ بیوہ ہو، چاہے وہ بچہ ہو، بیٹا ہو یا بیٹی ہو، جب ان کی فائل لے کے چلے جاتے ہیں سیکٹریٹ یا اے جی آفس چلے جاتے ہیں، تب ان کو بتایا جاتا ہے کہ اگر وہ سی او ہوتا ہے ان کو وہاں بتایا جاتا ہے کہ یہ پرنسپل ہے۔ وہ کبھی نہ کبھی اپنے اس جو ان کا کوئی کسی کا باپ ہوتا ہے، کسی کا ہسبینڈ ہوتا ہے، وہ بھی شک کے دائرے میں اس وقت نظر آتا ہے، کبھی اس نے ہمیں جھوٹ مت بولا ہے، کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ اس کی جو آرجنل جو پوسٹنگ ہوتی ہے وہ پرنسپل ہوتی ہے، تو حالانکہ وہ سی او ہوا کرتا ہے۔ جب وہ جے ڈی ہوتا ہے تو تب اس کی آرجنل جو پوسٹنگ ہے وہ سی او ہوتی ہے۔ ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں، جو ہمارے لوگ اس دنیا سے چل بچے ابھی تک وہ انکنفرم میں وہ کنفرم نہیں ہوتے ہیں۔ اب میں ایک ہی سوال ارباب اقتدار میں جو لوگ بیٹھے ان سے کرنا چاہتا ہوں، اگر ہم سے وہ کام لیتے ہیں اس چیز کا جس کا معاوضہ ہمیں نہیں ملتا ہے، تو ارباب میں بیٹھے لوگ جو ہمارے فائلز پڑے ہیں وہاں سیکٹریٹ میں 10 سال 15 سال سے، ان کو اکاؤنٹیبل بنائے جائے، ان کو حساب لیا جائے کہ وہ فائلیں وہاں ہماری پروموشن کیوں نہیں ہوتی ہے، ہماری کنفرمیشن کیوں نہیں ہوتی ہے۔ میری موجبانہ گزارش رہے گی ایل جی صاحب سے، چیف منسٹر صاحب سے، میڈم سکینہ جی سے کہ جتنے جلد ہو سکے جو 2018 میں سیک ڈیسیژن ہوا تھا جس کے اندر سارے یہ بتائے گئے کہ سارے جو انچارج افسر ان کو کنفرم کیا جائے، وہ آرڈر ہم پر بھی امپلیمنٹ کیا جائے تاکہ ہم اس ٹراما سے باہر نکل آئیں۔ انچارج پرنسپلوں کی کنفرمیشن میں جموں کشمیر کے ایل جی اور وزیر اعلیٰ سے مداخلت کی اپیل کر رہا ہوں۔ جموں کشمیر پرنسپلز فورم کے چیئرمین ڈاکٹر منظور احمد کا اظہار خیال۔ گوجر بڑگام کے باشندوں نے شہرین کے ساتھ بات کرتے ہوئے لانی کنال پر موجودہ اریگیشن کول کی فوری مرمت کا مطالبہ کیا ہے اور وہاں پی ایم جی ایس کی طرف سے بنائی گئی سڑک پر نمودار ہوئے ایک بڑے گڈھے کو فوری طور بھرنے کی بھی اپیل کی ہے۔ بہت دلون پہ عبد الرحمان ٹھوکر اس کول سٹھا خستہ حال گمت دلون کول مگر تک کھانا سبیلا آبچ کھسنچ کہین کھو تھی آب رٹا تک کھوڑ جبرن آب گئی 5 دۄہ سو کہین برو کن کہین تک کھانا حساب دور مشکلات سٹھا سخت اگر تک گوش گزاری گئی سو گئی بہترین۔ جناب بس گوجر پہ غلام احمد بٹ یہ گوجر ڈلون کول یمیک یہ عبد الرحمان ونان یہ زبردست خستہ حالات ات ورس پیوان پورس پتہ روزن ونان اریگیشن والن تہ شیرو حظ ات کرو شیر پور اس زن آب ہند پچہ تو سگ تہ گژھِ
ہیکو دِتھ زٔمیٖنَس حظ زبردست مجبور اللہ تعالیٰ رٔچھِنۍ کہِ اگر ییٚتہِ نار لگہِ نہ چھُ آب کِہیٖنۍ نہ چھُ کانٛہہ چیٖزٕے کُنہِ ہو سکتا اوس نہٕ فایر سٔروِس نِش تَمہِ ساتہٕ آب دٔستیاب أسۍ گٔے خراب حظ أسۍ چھِ وَنان یِمن یہِ شیٖرتو یہِ کۄل یہِ چھِ اَتھ چھِ ؤریَس آسان زٔمیٖندارَس پَتَے مگر یہِ چھِ گٔمٕژ پانٛدِتھ حظ ختم یہِ چھُ اَسہِ بوٚڑ بارٕ مسلہٕ حظ حالانکہِ گوٚژھ گژھُن سٲرسٕے یہِ چھُ ماینر آف شالی گنگا لانی کنال أتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ گوجر ڈلون کۄل تہٕ جناب اَتھ چھُ یہِ چھُ لانی کنالٕے گۄڈٕنیتھ سٲرٕے ماینر اَمِکۍ سٲری خراب مگر وۄنۍ چھِ أسۍ وَنان پننہِ کۄلہِ ہُنٛد کہِ خصوٗصن گوجر ڈلون کۄل بیٚیہِ چھُ جناب ییٚتہِ حظ یہِ پی ایم جی یَن کوٚرمُت گوجر ڈلون روڈ تَتھ چھُ أکِس جایہِ تیُتھ دۄب حظ گوٚمُت خطرناک دۄب کہِ أسۍ چھِ تِمن وَنان ہے یہِ تُرنٲیتو یہِ چھُ ایکسیڈنٹل سپاٹ تِم چھِنہٕ کران تَتھ کِہیٖنۍ حظ اَسہِ ووٚن تِمو ییٚمہِ جی جے صٲبس تہِ یِمن اِرِگیشن والٮ۪ن تہِ ووٚن یہِ شیٖرِو حظ یِمو سوٗز اَکہِ لٹہِ پالِتھیٖن والِتھیٖن اوس تَتھ یپٲرۍ تَتھ وَنان کۄرکھ ناگ تَتہِ گٔمٕژ کیٚنٛہہ بٔر وٲر حظ کرٛیک گوٚمُت تَتٮ۪تھ مگر بُنیٲدی ییٚلہِ وٕچھو أسۍ کنال چھِ اَنٛد ہٮ۪تھ ختم گوجر ڈلون کۄل سون مُطالبہٕ چھُ گورمینٹ کٔرِنۍ اَتھ شیرٕ پٲر اَسہِ دِیِن آبہٕ ہن أنِتھ بیٚیہِ کٔرِنۍ اَتھ مرمت اَتھ کنالہِ اَتھ چھِ ہیٚرِ تَتھ گانٛد چھِ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ تَتہِ تہِ چھِ خرٲبی حظ تَتھ گژھِ چک کریٹس کیٚنٛہہ لاگٕنۍ لانی کنالہِ منٛز یُس زن سُہ سِلٹپ گژھِ تہٕ اَسہِ کھسہِ آب پانے تَتہِ چھِ لگان 5-10 نفر نہ چھُ آب کھسان سیوٚد نہ کیٚنٛہہ یہِ چھُ برابر نمبر 1 پٮ۪ٹھ 10 تام برابر سٲرٕے خراب کنال حظ گوجر بڑگام کے باشندوں کی سرکار سے اپیل دودھمرگ ترال میں سعید محمد مقبول شاہ بخاری المعروف پیر متو صاحب کا سالانہ عرس آج عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے آج رات بھر ختمات و موزمات اور درود و اذکار کی مجالس کا اہتمام رہے گا پی ڈی پی کے ضلع کوآرڈینیٹر بارامولہ الطاف محمد ملک نے آج رفیع آباد اور بہرام پورہ وترگام چھدی پورہ ربن فیروز پورہ اور دیگر علاقوں کا دورہ کیا اور وہاں لوگوں سے ملاقات کی بعد میں انہوں نے شہربین کو بتایا کہ سال 2025 میں فروٹ گروورز کو نقصان کی بھرپائی کے لیے KCC قرضجات کی معافی ضروری ہے اور مفتی محمد سعید کی طرف سے رائج کردہ مارکیٹ انٹرونشن اسکیم کو دوبارہ چالو کرنے کے ساتھ ساتھ کراپ انشورنس اسکیم کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے ساتھ ہی ساتھ نقلی کھاد جراثیم کچھ ادویات بالخصوص رنگ چڑھانے والی دوائی پر سختی سے پابندی عائد کرنے کی ضرورت ہے کرامت قیوم نے بارامولہ سے خبر دی ہے کہ آج جموں کشمیر انتظامیہ نے پنچایت سیکرٹریوں کے لیے تنخواہ کے اسکیل میں نمایاں اضافہ کیا ہے جس سے جموں کشمیر بھر میں دی ترقی محکمے سے وابستہ ہزاروں ملازمین کو فائدہ پہنچے گا اطلاعات کے مطابق ولیج لیول ورکرز ملٹی پرپز ورکرز اور گرام سیوکس کو اب پنچایت سیکرٹری کا عہدہ دیا گیا ہے اور ان کی پے لیول 19,900 63,200 سے بڑھا کر پے لیول 4 یعنی 25,500 سے 81,100 روپے بڑھا دی گئی ہے حکم نامے کی اہم شقوں کی وضاحت کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ اس وقت پے لیول 2 میں کام کر رہے تمام VLWs MPWs اور گرام سیوکس کو ان کی سابقہ سروس مدت سے قطع نظر مستقبل کی بنیاد پر پے لیول 4 میں منتقل کیا جا رہا ہے آئندہ پنچایت سیکرٹری کے عہدے پر بھرتیاں بھی راست پے لیول 4 میں کی جائیں گی کلگام ضلع کے اینٹ بھٹا مالکان نے جموں کشمیر کے لیفٹنٹ گورنر سے اپیل کی کہ ان پر عائد ہونے والا ماحولیاتی معاوضہ اور جرمانہ معاف کیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ کام کرنے کے ضوابط میں توسیع کی جائے اور ساتھ ہی سائٹنگ قوانین پر بھی نظر ثانی کی جائے فاروق راتا کے مطابق بٹ مالکان کی طرف سے اس عمل میں تاخیر کی وجہ سے ہزاروں مزدوروں اور ان کے اہل خانوں کو روزگار کے حوالے سے دقتوں کا سامنا رہتا ہے بٹا مالکان نے لیفٹنٹ گورنر کو ایک تفصیلی درخواست بھی دی ہے اور کہا ہے کہ 2014 سے تمام آلودگی کنٹرول قوانین پر وہ عمل کرتے آئے ہیں جدید ٹیکنالوجی نصب کر چکے ہیں اور تمام ضروری فیس بھی جمع کرا چکے ہیں اس کے باوجود انہیں اب کام کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے مزدوروں نے لیفٹنٹ گورنر اور عوامی حکومت سے مانگ کی ہے کہ وہ بڑے پیمانے پر بے روزگاری کو روکنے کے لیے انسانی ہمدردی اور عملی نقطہ نظر اپنائیں اور انہیں راحت دے اس کے ساتھ ہی شہربین کے آج کے موضوعات مکمل ہوا چاہتے ہیں اپنے میزبان اور شہربین کے ایڈیٹر محمد حسین ظفر شہربین کی نگراں سمینہ شاہ کو اجازت دیجیے اللہ حافظ پروگرام کا یہ حصہ آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے تھے سمٹیک سیمنٹس رشتوں کی مضبوط عمارت سمٹیک سیمنٹ کیا آپ بزنس کی ترقی کو لے کر ہیں فکر مند ارے